أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم، وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا، وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء، نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء، كذلك فعل الذين من قبلهم، فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. صدق الله العظيم. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم، وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 451 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ النحل آیات 33-36 کا، اور انہی آیات کی تلاوت، آیات 33-36 سورۃ النحل، انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے. اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. قرآن اکیڈمی کراچی میں دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اپنی عصری تعلیم بھی مکمل کر رہے ہیں، اور کیو ٹی وی پر بصیرت القرآن میں شریک ہو رہے ہیں. ماشاءاللہ بڑے مصروف ہیں، آئیے ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. صحیح کہا نا میں نے، مصروف تو ہے نا ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور خیر میں ہی مصروف رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، جو آپ کے سامنے پروگرام نمبر پیش کیا جاتا ہے، یہ اس لیے نہیں کہ آپ کو انتظار ہو کہ 500 کب ہوں گے، 1000 کب ہوں گے، ایسا نہیں ہے، بلکہ سوشل میڈیا پر الحمدللہ بعض ساتھی پروگرامز کو اپلوڈ بھی کرتے ہیں اور ایپیسوڈ وائز اپلوڈ کرتے ہیں، تو کچھ ان کی بھی یاد دہانی ہو جاتی ہے ریکارڈ کرنے کے لیے، اور کچھ ناظرین ایسے بھی ہیں جو اپنے رجسٹرز میں بھی نوٹس لیتے ہیں، اپنی ڈائریز میں بھی نوٹس لیتے ہیں، تو ان کو بھی سہولت کا معاملہ رہتا ہے الحمدللہ. چلتے ہیں پروگرام کی ترتیب کے مطابق. سب سے پہلے ایک حدیث کے مطالعے کی طرف. روزانہ ایک حدیث پیش کی جاتی ہے ہم سب کی ترغیب تشویق کے لیے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، جو قرآن کریم کو چھوڑ کر کہیں اور سے ہدایت حاصل کرنا چاہے گا، اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کر دے گا. جامع ترمذی کی روایت ہے. استغفر اللہ. قرآن ہدایت کا سرچشمہ ہے، اس کو چھوڑ کر کہیں اور سے ہدایت تلاش کی جائے گی
تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرما رہے کہ ہدایت نہیں ملے گی بلکہ اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کر دیں گے۔ تو ہدایت وہ ہدایت ہے جو قرآن سے اخذ ہوگی، اور ہاں قرآن کی عملی تشریح اللہ کے رسول علیہ السلام کے اسوہ سے ملے گی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ناظرین کرام، اس کے بعد ترجمہ کرتے ہیں سورۃ النحل آیات 33 سے 36 کا، ترجمہ پیش خدمت ہے۔ ارشاد ہوا، نہیں انتظار کر رہے کافر مگر اس کا کہ آئیں ان کے پاس فرشتے یا آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کا حکم، اسی طرح کیا تھا انہوں نے جو ان سے پہلے تھے، اور ظلم نہیں کیا ان پر اللہ نے، اور لیکن وہ اپنی جانوں پر خود ہی ظلم کیا کرتے تھے، تو آ پڑی ان پر بری سزائیں اس عمل کی جو انہوں نے کیا، اور گھیر لیا انہیں اس عذاب نے جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے شرک کیا، اگر اللہ چاہتا تو ہم عبادت نہ کرتے اس کے سوا کسی چیز کی، نہ ہم اور نہ ہمارے باپ دادا، اور نہ ہم حرام ٹھہراتے اس کے بغیر کسی چیز کو، اسی طرح کیا تھا انہوں نے جو ان سے پہلے تھے، تو نہیں ہے رسولوں پر ذمہ داری مگر واضح طور پر پیغام پہنچا دینا، یقیناً ہم نے بھیجا ہر امت میں ایک رسول، کہا انہوں نے عبادت کرو اللہ کی اور بچو طاغوت سے، تو ان لوگوں میں سے کچھ وہ تھے جنہیں اللہ نے ہدایت دی، اور ان میں سے کچھ وہ تھے کہ ثابت ہو گئی ان پر گمراہی، بس چلو پھرو زمین میں، پھر دیکھو کیسا ہوا انجام جھٹلانے والوں کا۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہے سورۃ النحل آیات 33 سے 36 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف۔ گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق، پہلی بات اسکرین پر آپ کے ہمارے سامنے ہے۔ گزشتہ آیت میں پرہیزگاروں کے حسین انجام کا بیان تھا۔ پرہیزگاروں کے لیے عربی میں کیا لفظ آتا ہے؟ متقین، ٹھیک ہے نا؟ اور تقویٰ کے معنی کیا ہے؟ گناہوں سے بچنا۔ تو گزشتہ آیت میں پرہیزگاروں کے حسین انجام کا بیان تھا، اب نافرمانوں کی مذمت ہے۔ یہ کانٹراسٹ بار بار قرآن میں ملتا ہے، جنت کا ذکر آتا ہے تو جہنم کا بیان بھی آتا ہے، نیک لوگوں کا ذکر آتا ہے تو برے لوگوں کا بھی تذکرہ ساتھ ساتھ ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد تعارف کی طرف چلتے ہیں۔ جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آئیں گی ان کا مختصر خاکہ، تین باتیں آج بھی ہیں تعارف کے حوالے سے۔ پہلی بات، سابقہ اقوام کے منکرین کفر و شرک کا ارتکاب کر کے عذاب الہی کے مستحق بنے۔ منکرین کنہیں کہتے ہیں؟ انکار کرنے والوں کو، ٹھیک ہے۔ اور ارتکاب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کرنا، ارتکاب کیا، جرم کا ارتکاب کی مطلب جرم کیا انہوں نے۔ اب یہ آسان الفاظ کیوں بیان کرتے ہیں؟ تاکہ کسی کو مشکل لفظ رکاوٹ نہ بن جائے کسی کے لیے قرآن کے فہم کے اعتبار سے، ٹھیک ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ پچھلی اقوام کے جو نافرمان لوگ تھے، جب انہوں نے جرائم کا ارتکاب کیا تو پھر وہ اللہ کے عذاب کے مستحق بنے۔ اگلا نقطہ جو تعارف کے حوالے سے ہے، رسولوں کے ذمے اللہ تعالیٰ کے پیغام کو واضح طور پر پہنچانا ہے، منوانے کی ذمہ داری نہیں ہوتی تھی ان پر۔ اگلا اور آخر نقطہ تعارف کے ذیل میں ہے، ہر امت میں رسول بھیجے گئے جنہوں نے توحید کی دعوت دی اور طاغوت کی پرستش سے منع فرمایا۔ یہ پیغمبروں کی مشترکہ دعوت تھی جس کا ذکر آگے تشریح میں آئے گا انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، تعارف کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف۔ تجزیے میں کیا ہوتا ہے جی؟ کون بتائے؟ جو موضوع زیر بحث آئے گا اس کو دیکھتے ہیں۔ صحیح کہہ رہے ہیں جی، پکی بات ہے؟ چلے صحیح ہونا، تعارف اور تجزیہ گڑبڑ ہو جاتا ہے کبھی کبھی۔ صحیح، تو تجزیہ کی طرف چلتے ہیں۔ سورۃ النحل آیات 33 سے 36 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے سورۃ النحل آیت نمبر 33، مشرکین کو تنبیہ۔ تنبیہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ڈرانا یا وارننگ دینا، ٹھیک ہے، بالکل صحیح۔ اگلی آیت ہے آیت نمبر 34، عذاب الہی کو جھٹلانے والوں کی سزا۔ پھر آیت نمبر 35، مشرکین کی بے بنیاد دلیل، یعنی اپنے غلط کاموں کے لیے بے بنیاد دلیل پیش کیا کرتے تھے، انگلش میں کہتے ہیں لیم ایکسکیوز یا جسٹیفیکیشن دینا۔ اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے اشارہ، سورۃ النحل آیت نمبر 36، اللہ کی عبادت اور طاغوت سے بغاوت کا حکم۔ طاغوت سے بغاوت، طاغوت کا انکار کرنا ہے اور اللہ کی عبادت کرنی ہے، اس کا حکم دیا گیا۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تنزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا، چلتے ہیں تشریح کی طرف۔ سب سے پہلے سورۃ النحل آیت نمبر 33 کا مطالعہ پیش خدمت ہے۔ قرآن حکیم میں اس مقام پر ارشاد ہوا، هل ينظرون الا ان تأتيهم الملائكة او يأتي امر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون۔ ترجمہ، ارشاد ہوا، نہیں انتظار کر رہے کافر مگر اس کا کہ آئیں ان کے پاس فرشتے یا آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کا حکم، اسی طرح کیا تھا انہوں نے جو ان سے پہلے تھے، اور ظلم نہیں کیا ان پر اللہ نے، اور لیکن وہ اپنی جانوں پر خود ہی ظلم کیا کرتے تھے۔ یہ ترجمہ ہے سورۃ النحل آیت 33 کا، اور نافرمانوں کا ذکر آ رہا ہے۔ تشریح کی طرف چلتے،
پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے، کفار و مشرکین کی مذمت جو باوجود دلائل کے ایمان نہیں لاتے تھے۔ دلائل تو پیش کر دیے گئے تھے، اللہ کی توحید و معرفت کے دلائل کائنات میں بھی ہیں، پھر پیغمبر بھی سمجھاتے رہے، مگر ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر کے انہوں نے دلائل دیکھنے اور سننے کے باوجود حق کو رد کیا۔ اگلی بات اس آیت کی تشریح میں، وہ رسول کا انکار کر کے گویا اس بات کے منتظر ہیں کہ ان پر موت کے فرشتے یا عذاب الہی آ جائے۔ ایک فرد کے لیے موت کا معاملہ اور ایک قوم کے لیے عذاب الہی کا معاملہ، جیسے پچھلی نافرمان قوموں کا ذکر آتا رہا، جیسے کہ قوم لوط، قوم شعیب وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اور جانتے بوجھتے جب کوئی اڑ جائے مخالفت پر پیغمبروں کی، تو پھر اللہ کی طرف سے عذاب کا فیصلہ دنیا میں بھی آیا کرتا ہے۔ آخری نقطۂ اس آیت کی تشریح میں، اسی طرح کی سرکشی سابقہ نافرمانوں نے اختیار کر کے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور عذاب الہی کے مستحق بنے، جیسے کہ نافرمان اقوام کا بھی ذکر ہوا کہ پچھلی قوم، قوم نوح ہو، قوم لوط ہو، قوم شعیب ہو، قوم ثمود وغیرہ، ان پر اللہ کا عذاب آیا، اور ان واقعات کو قرآن نے قیامت تک کے لیے نقل کیا عبرت اور سبق آموزی کے لیے۔ ناظرین کرام، اگلی آیت سورۃ النحل آیت نمبر 34، ارشاد ہوا، فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ ترجمہ پیش خدمت، ارشاد ہوا، تو آپ نے ان پر بری سزائیں اس عمل کی جو انہوں نے کیا، اور گھیر لیا انہیں اس عذاب نے جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ یہ ترجمہ ہے سورۃ النحل آیت نمبر 34 کا۔ تشریح میں دو مختصر باتیں، پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ کیجئے گا، لکھا ہے منکرین کو ان کی شامت اعمال کا نتیجہ ملنے کا بیان۔ شامت اعمال، بات وہی ہے، اعمال کا جو کیا دھرا ہے وہ سامنے تو آئے گا، تو نتیجہ آئے گا تمہارے سامنے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اس کا ذکر ہے۔ آخری بات اس آیت کی تشریح میں، وہ جس عذاب کا مذاق اڑاتے تھے اسی عذاب کے مستحق بنے، جیسے پچھلی قوموں کا بار بار ذکر آتا ہے، لے آئیے ہم پر عذاب، اور مشرکین مکہ بھی کہتے تھے کوئی آسمان سے ٹکڑا گرا کر دکھا دیں، کچھ ایسا کر کے دکھا دیں، ویسا کر کے دکھا دیں۔ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے، پچھلوں نے جب نافرمانیاں کی، ہٹ دھرمی پر اڑے رہے، تو جن عذابوں کا انہوں نے مذاق اڑایا اسی میں وہ مبتلا دنیا میں بھی کیے گا، اور سب سے بڑا عذاب کہاں ہے؟ آخرت کے اندر ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت ہے سورۃ النحل آیت نمبر 35، ارشاد ہوا اس مقام پر قرآن حکیم میں، وَقَالَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا عَبَدْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ نَحْنُ وَلَا آبَاؤُنَا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل الا البلاغ المبين۔ ترجمہ کرتے ہیں، شاید کا ارشاد ہوا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے شرک کیا، اگر اللہ چاہتا تو ہم عبادت نہ کرتے اس کے سوا کسی چیز کی، نہ ہم اور نہ ہمارے باپ دادا، اور نہ ہم حرام ٹھہراتے اس کے بغیر کسی چیز کو، اسی طرح کیا تھا انہوں نے جو ان سے پہلے تھے، تو نہیں ہے رسولوں پر ذمہ داری مگر واضح طور پر پیغام پہنچا دینا۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہے سورۃ النحل آیت نمبر 35 کا۔ چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف، بہت اہم مقام ہے۔ ماضی کے مشرکین و نافرمان لوگوں نے جو اپنے برے کرتوتوں کے لیے جسٹیفیکیشنز دیں اور لیم ایکسکیوزز پیش کیے، بے بنیاد باتیں کی، ان کا ذکر اس مقام پر آ رہا ہے۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلا نقطہ آپ کے ہمارے سامنے اسکرین پر موجود ہے، لکھا ہے، شرک اور شرکیہ افعال کے حق میں مشرکوں کی بھونڈی دلیل۔ بھونڈی، جس کی کوئی بنیاد نہ ہو، بے تو کسی بات، جو یوز لیس ہو، جس کی کوئی گراؤنڈ نہ ہو، ایسی بھونڈی دلیل انہوں نے پیش کی۔ وہ کیا ہے؟ آگے لکھا ہے، اگر اللہ تعالیٰ کو ان کے اور ان کے باپ دادا کے شرکیہ افعال پسند نہ ہوتے تو انہیں روک دیتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ چاہتا تو ہم یہ نہ کرتے، بار بار قرآن میں اور مقامات پر بھی آتا ہے، تو گویا کس پر بات ڈال لیں؟ اللہ چاہتا تو ہمیں روک لیتا، استغفر اللہ۔ آگے لکھا ہے، ان کی اس باطل دلیل کا جواب کیا دیا جا رہا ہے۔ آگے لکھا ہے، سابقہ نافرمان اقوام نے بھی ایسا ہی کہا تھا، جبکہ رسولوں کو بھیج کر ان کے لیے کوئی عذر باقی نہیں چھوڑا گیا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حق کو واضح کیا، پیغام پہنچا دیا، اتمام حجت کر دیا گیا، اب بھی کوئی نہ مانے تو پھر وہ خود اپنے عمل کا قصور وار ہوگا اللہ کے ہاں۔ اور آخری نقطہ ہے، اللہ تعالیٰ کے رسولوں کی ذمہ داری پیغام کو واضح طور پر پہنچا دینا ہے، منوانا نہیں ہے، جو نہیں مانتا وہ خود ذمہ دار ہے، اللہ نے پیغام پیغمبروں کے ذریعے واضح کر دیا۔ ناظرین کرام، اس آیت پر بیان تو مکمل ہوا، مگر ایک نقطہ ہے ہمارے اعتبار سے بھی، میں چاہوں گا اس پر بھی گفتگو کریں، تاہم ملاقات ہوتی ہے آپ سے ایک وقفے کے بعد، امید آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اے خدا، تو نے مجھے سب کچھ دیا، ہے یہ میری زندگی تیری عطا، کیسے کہہ دوں کہ تو میرا نہیں، ہے لقب تیرا تو رب العالمین، اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں،
اور سامنے کیوں گھر کے اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، وہ تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں، وہ سامنے کیوں گھر کے پھیلاؤں ہاتھ، ارے مانگتی ہے تجھ سے ساری کائنات۔ حضور نہ ہو آپ سے پیار ممکن نہیں، خطا ایسی سرکار ممکن نہیں، اگر وہ بلائیں تو آؤں گا میں، بنے دھرم دیوار ممکن نہیں۔ سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، اگر ان کا دیدار ممکن نہیں، عقیدت ہے اتنی کہ الفاظ میں عقیدت کا اظہار ممکن نہیں۔ اور نظر رحمت دو جہاں کے بغیر سدھر جائے سنسار ممکن نہیں۔ حضور حضور سبھی کو مال و زر دے دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، میرے مالک مجھے احساس کی دولت عطا کر دے۔ میں ہر خواہش ہر ایک ارمان کو قربان کر دوں گا، جو تو مجھ کو فقط کردار کی عظمت عطا کر دے۔ میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر، مجھے رحمتوں سے نواز دے، میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر، مجھے رحمتوں سے نواز دے، بڑا ہوگا مجھ پہ تیرا کرم، تم محبتوں سے نواز دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ وقفے سے پہلے سورۃ النحل آیت نمبر 35 کا مطالعہ مکمل ہوا تھا، مگر وہاں ایک بات آئی تھی اور میں نے چاہا کہ اس پر بھی ہم گفتگو کریں۔ بات یہ آئی تھی کہ مشرکین کیا کہتے تھے، اگر اللہ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے، نہ ہمارے باپ دادا کرتے، اگر اللہ چاہتا تو ہم کسی شے کو حرام نہ ٹھہراتے۔ گویا کہ اپنی ان بری حرکتوں کو کہاں منسوب کر رہے ہیں، اللہ اللہ چاہتا تو روک لیتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بات یہ ہے کہ انسان اطاعت سے فرار اختیار کرنا چاہتا ہے، مزے خود لیتا ہے، اور جب عمل کی بات آئے اللہ کے تقاضوں پر عمل، اللہ چاہے گا تو ہم کر لیں گے۔ مشرکین کی بات تو ہو گئی مکمل۔ آج ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیں، بھائی نماز پڑھ لیا کرو، اللہ چاہے گا تو پڑھ لیں گے۔ او بھائی اللہ تو چاہتے ہیں، اللہ نے حکم دیا، اللہ چاہتے ہیں کہ بندے نماز ادا کریں، مگر سستی کرتے ہیں۔ پھر لوگ کہتے ہیں دعا کیجیے گا میں نماز پڑھ لوں، سنیں، دعا کیجیے گا میں نماز پڑھ لوں۔ کبھی کسی نے دعا کرائی، دعا کیجیے گا میں اسکول چلا جاؤں، دعا کیجیے گا میں کالج چلا جاؤں، دعا کیجیے گا میں آفس چلا جاؤں، دعا کیجیے گا میں کاروبار پر چلا جاؤں، دعا کیجیے گا میں شاپ پر چلا جاؤں۔ کبھی دعا کرائی کسی نے؟ نہیں کرائی۔ ان سارے کاموں کو اپنا کام سمجھتے ہیں، خود کرتے ہیں، اور جب اللہ کی ماننے کی بات آتی ہے پھر دعا کیجیے گا۔ یہ ہے گڑبڑ کا مسئلہ۔ اللہ تعالیٰ توفیق دینے کو تیار ہے۔ بندہ ایک حدیث شریف میں آتا ہے نا، بندہ چل کر اللہ کی طرف آئے، اللہ تعالیٰ دوڑ کر اس کی طرف، یعنی اللہ اور زیادہ دینے کو تیار ہے۔ تو یہ لیم ایکسکیوز نہیں چلے گا، بلکہ اللہ نے ہدایت واضح کر دی، جو چاہے نیکی کرے، جو چاہے شر کا راستہ اختیار کرے۔ اما شاکرہ و اما کفورہ، قرآن کہتا ہے سورہ دہر میں، چاہو تو شکر گزار بنو، چاہو تو ناشکرے بنو۔ ناظرین کرام، آخری آیت پیش خدمت ہے، آیت آج کے مطالعے کے اعتبار سے، سورۃ النحل آیت نمبر 36، ارشاد ہو رہا ہے: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ۔ ترجمہ کرتے ہیں، اس آیت کا ارشاد ہوا: اور یقیناً ہم نے بھیجا ہر امت میں ایک رسول، کہا انہوں نے عبادت کرو اللہ کی اور بچو طاغوت سے، تو ان لوگوں میں سے کچھ وہ تھے جنہیں اللہ نے ہدایت دی، اور ان میں سے کچھ وہ تھے کہ ثابت ہو گئی ان پر گمراہی، پس چلو پھرو زمین میں، پھر دیکھو کیسا انجام ہوا جھٹلانے والوں کا۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النحل آیت نمبر 36 کا۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے: طاغوت کا اطلاق ہر اس شخص، ادارے، بادشاہ یا حکومت پر ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمان ہو اور لوگ اس کی اطاعت پر مجبور ہوں۔ طاغوت، طغیانی کا نصب ہے، طغیانی کے دریا میں طغیانی آگے، دریا اپنے لمٹ سے باہر نکلا ہے، سرکشی، اسی معنی میں سرکشی ہے، پھٹ جانا۔ تو کوئی فرد بھی ہو سکتا ہے، ادارہ بھی ہو سکتا ہے، حکمراں بھی ہو سکتا ہے، حکومت بھی ہو سکتی ہے، جو لوگوں کو اپنی اطاعت پر مجبور کرے اللہ کی اطاعت کے مقابلے میں۔ ادارہ بھی ہو سکتا ہے، فرد بھی ہو سکتا ہے، حکمراں بھی ہو سکتا ہے،
اور حکومت بھی ہو سکتی ہے جو اللہ کی اطاعت اور قانون کے مقابلے میں اپنی اطاعت اور اپنے قانون کی بات کرے، جبکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. ابو داؤد شریف میں روایت ہے مخلوق کی ایسی اطاعت جائز نہیں جس میں خالق کی نافرمانی ہوتی ہو. تو ٹاپ پر اطاعت اللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام، کیونکہ باقی ساری اطاعتیں نیچے ہوں گی، چاہے کوئی فرد ہو، بڑے سے بڑا ادارہ ہو، حکمرانی ہو کسی کی یا حکومت ہو کسی کی، ساری اطاعت نیچے، ٹاپ پر اللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی اطاعت. تو طغیانی کیا ہے، طاغوت کیا ہے، سرکشی پر اتر آنے والی بات. اگلا نقطہ، ہر امت میں رسول بھیجے گئے جنہوں نے لوگوں کو توحید اختیار کرنے اور طاغوت سے بچنے کی دعوت دی. اب توحید اللہ کو ایک ماننا بھی ہے اور اللہ کی بھی ماننا ہے، اللہ کو بھی مانو اور اللہ کی بھی مانو، ٹاپ پر اللہ کی اطاعت اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی اطاعت، باقی سب کچھ نیچے رہے گا. اگلا نقطہ، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت تسلیم کرنے والوں کو ہدایت نصیب ہوئی، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہی لوگوں میں شامل رکھے. اس کے برعکس کیا ہوا، ہٹ دھرمی اور کفر و شرک پر اڑے رہنے والوں پر گمراہی ثابت ہوئی، جنہوں نے پیغمبروں کی دعوت کو رد کیا، جانتے بوجھتے شرکی عقائد اور رویے اختیار کیے، ان کے حصے میں گمراہی آئی. آئی سے مراد کیا، خود انہوں نے اپنے لیے گمراہی کا راستہ چنا تو اللہ نے اسی راستے پر ڈال دیا. آخری بات ہدایت کی گئی، مشرکین مکہ کو زمین پر چل پھر کر اللہ تعالیٰ اور رسولوں کو جھٹلانے کے انجام کے مشاہدے کرنے کی نصیحت. کیا مطلب، پچھلوں کو دیکھو جنہوں نے شرک کی روش اختیار کی، پیغمبروں کی بات کو رد کیا، تو پچھلوں کے کھنڈرات تمہارے سامنے ہیں، چلنا پھرنا اس مقصد کے لیے ہو کہ دیکھو پچھلوں کا انجام کیا ہوا، عبرت حاصل کرو، اور آج پیغمبر کی دعوت تمہارے سامنے ہے تو اس کو قبول کر کے اپنی اصلاح کی کوشش کرو. واضح بات. جی ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان مکمل ہوا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب وقت ہے سوالات کا، اور سوالات آپ لوگ کرتے ہیں بھائی، اور بڑا صبر کرنا پڑتا ہے اس مرحلے تک آنے کے لیے، تو اب صبر کے مرائل ہوئے پورے. جی بیٹا یاسر، آپ کا سوال کیا ہے؟ آخری آیت میں بھی ذکر آئے کہ پس چلو پھرو زمین میں، پھر دیکھو کیسا انجام ہوا جھٹلانے والوں کا. جی جی. تو میرا سوال یہاں پر یہ کہ لوگ اس آیت کو بنیاد بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ گھومنا پھرنا ہونا چاہیے یا پکنک ہونی چاہیے. ہاں. لیکن ان کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہوتا کہ وہ عبرت حاصل کریں، ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ سیر و تفریح یا انجوائے. تو اس معاملے میں آپ تھوڑی وضاحت کیجیے گا. سیر و تفریح یا انجوائے ہے نا، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ تو لوگ اس لفظ کو استعمال کرتے ہیں. دیکھو قرآن کہہ رہے فسیرو فلر، سیر کرو بھائی، تو سیر سپاٹا یہ وہ سارا کچھ. بھائی ویسے کسی نے کہیں گھومنے پھرنے جا رہا ہے تو جائے، ٹھیک ہے، چاہے وہ خوبصورت وادیوں کی طرف گھومنے کے لیے جائے، علاقوں کے اندر، ہم بحث نہیں کریں گے اس پر. لیکن اس طرح کی آیات کو پکنک اور سیر سپاٹوں کے لیے استعمال کرنا، یہ بڑی ہی غلط بات ہے، بڑی ہی غلط بات ہے، انتہائی غلط بات ہے. اور یہ کیوں نہیں پڑھتے، قرآن کیا کہہ رہا ہے، فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین. یہ چلنا پھرنا گھومنا پھرنا اگر ہو تو کاہے کے لیے ہو، عبرت کے لیے. دیکھو جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا، دیکھو تم سے پہلے لوگوں کا انجام کیا ہوا. اور آج تو بڑا آسان دور ہے نا، آج ایک کلک کے اوپر، ایک کلک آف کمپیوٹر پر آپ آرام سے ساری دنیا کی ہسٹری دیکھ سکتے ہیں. آج فرعون کی لاش کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ہے نا، تباہ ہو جانے والے علاقوں کی تصاویر، کیا پوری پوری ویڈیوز آپ کے سامنے آ جائیں گی. تو اگر کسی نے ویسے ٹوریزم کا کام کرنا ہے، سیر سپاٹے کا کام کرنا ہے، پکنک ارینج کرنی ہے، وہ کرے، مگر اس طرح کی آیات کو اپنے ان کاموں کے لیے استعمال کرنا درست نہیں ہے. قرآن اگر اس غور و فکر کی دعوت دے رہا ہے تو وہ مقصد بنیادی کیا ہے، واضح نصیحت ہو اور عبرت حاصل ہو، اور پچھلے برے لوگوں کے انجام سے عبرت حاصل کر کے آج جس کے سامنے قرآن پیش ہو رہا ہے وہ اپنے عمل کی اصلاح کی کوشش کرے. ٹھیک ہے. جی بیٹا حافظ صاحب، آپ کا سوال. حافظ حسن علی. قرآن مجید میں ارشاد ہوا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. تمام رسولوں نے کہا اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے اجتناب کرو. میرا سوال یہ ہے کہ کیا سارے رسولوں کی ایک ہی دعوت تھی؟ کیا تمام رسولوں کی ایک ہی دعوت تھی؟ یہاں تو ایسا لگ رہا ہے نا، اللہ نے فرمایا کہ ہر امت میں یا ہر قوم میں ہم نے ایک رسول کو بھیجا اور انہوں نے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے اجتناب کرو. جواب ایسا ہی ہے کہ ہاں، تمام پیغمبروں کی بنیادی دعوت ایک ہی تھی. مثال کے طور پر، کیونکہ آپ تو حافظ بھی ہیں نا، سورۃ الاعراف میں 6 رسولوں کے واقعات آتے ہیں. ہر رسول نے کیا کہا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اچھا یہ سب کو یاد ہے ماشاء اللہ. ہاں، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں. نوح علیہ السلام نے بھی کہا، ہود علیہ السلام نے بھی کہا، صالح علیہ السلام نے بھی کہا، لوط علیہ السلام نے بھی کہا، شعیب علیہ السلام نے بھی کہا، تمام رسولوں نے ایک بات کہی. تو جہاں تک بنیادی دعوت ہے وہ تمام پیغمبروں کی ایک تھی، ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. ہاں شریعتوں میں فرق رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے ہاں روزے کی تفصیل کیا تھی، کہ بھائی رات کو وہ لوگ سوتے، یہود کی بات ہو رہی ہے، اور صبح
کوئی سحری کا معاملہ نہیں تھا، اگلے دن شام کو جا کے افطار کریں گے. ہمارا معاملہ کیا ہے شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں کہ سحری کرو بھائی، سحری میں برکت ہے. صبح صادق سے شروع ہوگا روزہ اور غروب آفتاب تک رہے گا روزہ، ادھر بھی روزہ ادھر بھی، لیکن شریعت کے اس عمل پر عمل کرنے میں تھوڑا سا فرق ہو گیا. لیکن پیغمبروں کی بنیادی دعوت ایک ہی تھی، ایک اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، یا اسی کو ایک اور انداز سے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے اجتناب کرو. جی بیٹا شیرو صاحب کا سوال. استاد الحمدللہ طاغوت لفظ کی وضاحت بہت اچھی طرح ہو گئی، لیکن اگر کسی معاشرے میں طاغوت اس طرح مسلط ہو کہ اس سے اجتناب کرنا حتی الامکان کرنے کے باوجود ممکن نہیں ہوتا، تو ایسے معاشرے میں پھر انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ بہت اہم سوال ہے کہ جہاں اللہ کا دین غالب نہ ہو، اللہ کے حکم کے بجائے کسی اور کا حکم چل رہا ہو، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ پہلے تو آدمی یہ دیکھے کہ کیا کوئی اور خطہ زمین ایسا ہے جہاں وہ ہجرت کر جائے اور وہاں طاغوت کا ایسا معاملہ نہ ہو، بلکہ وہاں دین پر عمل اور دین کے اوپر پورے دین پر عمل کے مواقع میسر ہو. پھر تو اس کو کیا کرنی ہوگی؟ ہجرت کرنا ہوگی. ٹھیک ہے، میں ناظرین سے ایک بات کر لوں. ناظرین کرام غور کیجئے گا، آج بھی مائگریشن ہو رہی ہے، آج بھی لوگ ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں جا رہے ہیں، لیکن اکثر و بیشتر یہ مائگریشن کس لیے ہوتی ہے؟ لیونگ اسٹینڈرڈ بہتر بنانے کے لیے. ایسا ہی ہے نا جی، ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ دیکھا جائے گا کہ کیا میں جہاں رہتا ہوں وہاں دین پر عمل کرنے کے مواقع موجود ہیں. ہاں جی ہیں، بہت اچھی بات ہے. اور پورے دین پر عمل کرنے کے مواقع ہاں جی ہیں، تو بہت اچھی بات ہے. اور اگر نہیں اور طاغوت کا غلغلہ ہے، تو پھر ایسے علاقے کی طرف ہجرت کر جاؤں جہاں میں پورے دین پر عمل کر سکتا ہوں. اور اگر ایسا نہیں ہو رہا، تو جہاں ہوں وہاں کیا کروں؟ جو میرے اس وجود پر مجھے اختیار ہے، اس پر تو میں اللہ کے حکم کو نافذ کروں فوراً، اور اسی بات کی دعوت دوں اور اللہ کی حاکمیت کا اعلان بھی کرنے کی کوشش کروں، اور اللہ کے دیے ہوئے نظام کو قائم کرنے کی جد و جہد میں اپنا حصہ ڈالوں، تاکہ اگر اللہ کا دین قائم ہو جائے تو میری بندگی کے تقاضے پورے ہو جائیں، اور اگر میری موت واقع ہو جائے تو میں اللہ کے سامنے اپنی معذرت پیش کروں کہ اللہ جہاں تک میرے بس میں تھا انفرادی سطح پر میں نے عمل کیا، نظام تو میرے اختیار میں نہیں تھا، وہاں میں نے کوشش کی آپ کے دین کو پھیلانے اور آپ کے دین کے نفاذ کے لیے، تو امید ہے کہ وہ ہماری معذرت کے طور پر وہ بات قبول ہو جائے گی اللہ کے ہاں. بات واضح ہو رہی؟ اللہ تعالی ہمیں طاغوت سے ہر طرح اجتناب کرنے کی اور اللہ ہی کی اطاعت کرنے اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام الحمدللہ سوالات ان کے جوابات بھی مکمل ہوئے، آپ کے سامنے پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں ہمیشہ کی طرح آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں، قرآنی معلومات کا نقطہ، اور آج کل ہم سورہ بنی اسرائیل کے دوسرے اور تیسرے، بلکہ سورہ بنی اسرائیل کے تیسرے اور چوتھے رکوع کی ایک ایک آیت کے حوالے سے ایک ایک نقطہ روزانہ سمجھ رہے ہیں. چلتے ہیں آج کے نقطے کی طرف. اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے کا لکھا ہے، رازق اللہ ہے، قتل اولاد بہت بڑا جرم ہے. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 31، لا تقتل اولادکم خشیت املاق، اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرنا. اللہ فرماتے ہم تمہیں بھی کھلاتے ہیں، تمہاری اولاد کو بھی کھلاتے ہیں. تو رازق کون ہے؟ اللہ. مفلسی کے ڈر سے اولاد کو قتل کرنا بہت بڑا جرم ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. ناظرین کرام کچھ دنوں بعد انشاءاللہ سورہ بنی اسرائیل کا مطالعہ کریں گے، تب اور تفصیل آپ کے سامنے اس حوالے سے رکھی جائے گی. سورۃ النحل کے بعد سورہ بنی اسرائیل کا ہی آغاز ہوگا انشاءاللہ. اس کے بعد حاصل مطالعہ یعنی خلاصہ ان باتوں کا جن کی تفصیل بیان کی جا چکی ہے تشریح میں، تین باتیں آج بھی ہیں. پہلی بات، دعوت حق کے مخالفین اس عذاب میں مبتلا ہوئے جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. مذاق اڑانے والوں کو بالآخر اسی عذاب میں مبتلا کیا گیا. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں، رسولوں کے ذمے اللہ تعالیٰ کے پیغام کو واضح طور پر پہنچانا ہے، منوانے کی ذمہ داری نہیں. اور آخری بات ہے حاصل مطالعہ میں، ہر قوم میں اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجے جنہوں نے توحید کی دعوت دی اور طاغوت کی اطاعت سے منع فرمایا. اور حافظ صاحب تمام رسولوں کی دعوت بنیادی طور پر ایک ہی تھی. بات واضح ہو گئی تھی الحمدللہ. جی ناظرین کرام اس کے بعد جائزے کی طرف چلتے ہیں، اور جائزے کا بھی جائزہ لیتے ہیں. بھائی جائزہ کیا ہوتا ہے؟ کیا مطلب ہے سیلف اسسمنٹ کا؟ جو سب کچھ پڑھا ہے اس کی نگاہ میں، اس کی نظر میں ہم لوگ کہاں اس وقت جی جو کچھ پڑھ چکے اس کے بعد ہم بھی تو دیکھیں ان آیات کے مفہوم کو سمجھنے کے بعد ہم کہاں کھڑے ہیں. یہ ہے پریکٹیکل بات، عملی مسئلہ کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. تین سوالات آج بھی ہیں جائزے میں. پہلا سوال، کیا ہم اپنے اعمال کا محاسبہ کرتے ہیں؟ کل تو ہوگا، ایک حدیث میں آتا ہے آج ہی کر لو اس سے پہلے کہ تمہارا کل محاسبہ ہو، آج ہی اپنے اکاؤنٹ کو کلیئر کر لو. اللہ تعالی ہمیں ہمارے اعمال کا حساب رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. اگلا سوال ہے جائزے کے طور پر، کیا ہم باطل رسومات
اور کاموں کے لیے بے بنیاد دلیلیں تو نہیں گھڑتے؟ شادی بیاہ کی فضول رسومات ہیں، مال حرام میں بھی لوگ پڑے ہوئے ہیں، گناہوں کے اندر بھی لگے ہوئے ہیں، اور کہتے ہیں اللہ چاہے گا تو ٹھیک ہو جائیں گے۔ ارے بھائی، تم خود بھی تو توفیق مانگو اللہ سے اور ہدایت کی طرف آنے کی کوشش تو کرو۔ یہ تو مشرکوں کا طرز عمل تھا، اللہ چاہتا تو ہم یہ نہ کرتے، ہم وہ نہ کرتے۔ یہ کیا بات ہوئی، اللہ پر ڈال دیا بات کو؟ معاذ اللہ، نہیں، ہمیں وہ کام کرنے ہیں، ان باتوں کو اختیار کرنا ہے جس کے لیے ہمیں ثبوت اور دلیل قرآن و سنت سے مل جائے، اور ایسے کام جو غیروں سے آئے ہوئے ہیں، کافروں کی طرف سے آئے ہوئے، ان سے ہمیں اجتناب کرنا ہے۔ اللہ ہمیں بچنے کی توفیق دے۔ آخری سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم طاغوت کی پیروی سے بچتے ہیں؟ جی ناظرین کرام، جہاں جہاں میں اور آپ ہم آباد ہیں، وہاں کس کا قانون چلتا ہے؟ اللہ اس کے رسول کا قانون چل رہا ہے۔ غور کیجئے گا، کیا ہم بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کیا ہم انفرادی نیکیوں سے آگے بڑھ کر اللہ کے پیغام کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اللہ کے دین کے نفاذ کی جد و جہد کی کوشش کر رہے ہیں؟ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ آخری دو باتیں پیش کرتے ہیں۔ اس زمن میں گزشتہ سوال کا جواب، پچھلا سوال آپ کے سامنے ہم نے رکھا تھا، اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا۔ کس صورت میں نیکیاں کرنے کے ساتھ اہل ایمان سے جڑ جانے کی تلقین کی گئی ہے؟ تین آپشنس دیے گئے تھے، سورۃ الفجر، یا سورۃ الاعلا، یا سورۃ البلد۔ تین آپشنس تھے، درست جواب ہے سورۃ البلد، آیت نمبر 17، ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر، ٹھیک ہے، وتواصوا بالمرحمہ، ماشاءاللہ، پھر وہ ہو جائے ان لوگوں میں سے جو ایمان لائے، جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی اور ایک دوسرے کے ساتھ شفقت کرنے کی وصیت کی۔ پہلے ذکر ہے گردنوں کو آزاد کرانا، یتیم مسکین کو کھانا کھلانا، نیکیوں کا ذکر ہے، اور پھر کہا کہ ان لوگوں میں سے ہو جائے جو ایمان لائے، جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی، ایک دوسرے کو شفقت کرنے کی وصیت کی۔ کیا مطلب؟ اکیلے اکیلے نیک بن کر مطمئن نہیں ہو جانا، بلکہ اجتماعیت اختیار کرنی، اور وہ جو طاغوت کا انکار کرنا ہے اور طاغوت کا خاتمہ کر کے اللہ کی حاکمیت قائم کرنی، وہ اکیلے اکیلے ہو سکتا ہے؟ تو اس کے لیے اجتماعی سطح پر زندگی بسر کرنا ایمان والوں پر لازم۔ درست جواب سورۃ البلد، آیت نمبر 17۔ ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجئے گا۔ آج کا سوال ہے، اللہ تعالیٰ ہی رب ہے جو کھلاتا بھی ہے اور امن بھی دیتا ہے، یہ بات کس صورت میں ذکر کی گئی؟ مشہور صورت ہے، ویسے تمام ہی صورتیں مشہور ہیں، مگر اکثر یہ یاد ہوتی ہے ہمیں۔ دوبارہ سوال پیش کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ ہی رب ہے جو کھلاتا بھی ہے اور امن بھی دیتا ہے، یہ بات کس صورت میں ذکر کی گئی ہے؟ تین آپشنز آج بھی ہیں، پہلا آپشن سورۃ البینہ، دوسرا آپشن سورۃ العادیات، تیسرا آپشن سورہ قریش۔ تین آپشنز ہیں، البینہ، یا العادیات، یا سورہ قریش۔ درست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے، اور ناظرین کرام اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے۔ آپ تمام ساتھیوں کو بہت شکریہ، اللہ آپ کے اخلاص میں، علم میں، عمل میں مزید ترقی عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو، ہمارے قاری صاحب کو، ہماری تمام ٹیم کو، اور وہ ساتھی جو کیمروں کے پیچھے ہوتے ہیں، آپ اسکرین پر ان کو نہیں دیکھ پاتے، ان سب کو بھی، اور تمام اور تعاون کرنے والوں کو، اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے متقی بندوں میں بھی شامل فرمائے، اور ایمان والوں سے ہی جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا آخر میں یہی ہے کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بنتا ہوں میرے مولا، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے، تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔